بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. آپ نے تو قصے سنے ہوں گے, شاید دیکھے نہیں ہوں گے کہ اچھے رہتا سوات, سوات کوہستان, کمراٹ, دیر کوہستان, پاتراک, شرنگل اور شہور ٹاپ, ان علاقوں کے پہاڑوں کے بیچ میں بہت سارے قدرتی جھیلیں اور آبشار موجود ہیں, لیکن آج تک ہم نے صرف قصے سنے ہیں دیکھے نہیں ہے. تو آئیے دیکھیے آج اس ویڈیو میں وہ تمام جھیلیں اور آبشار اور کرے انجوائے.